الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عید کی ڈھیروں خوشیاں آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ عز و جل نے امت مسلمہ پر اس دفعہ پھر ایک احسان فرمایا کہ ہمیں یہ سعادت نصیب ہوئی کہ ہم رمضان کے مہینے میں روزے رکھ سکیں، اللہ عز و جل کی عبادت کر سکیں، عید کے دن اپنی ریاضتوں اور اپنی محنتوں کو اپنے رب کے سامنے رکھ کے دل سے جو دعا مانگنی ہے اپنے رب سے مانگیں، کسی دعا میں اپنے آپ کو خاص نہ کریں. اپنے رب کی ریاضت کی ہے، محنت کی ہے، اس کا قرب حاصل کیا ہے، اس کے قرب میں آ گئے ہو تو عید کی نماز پڑھو، اور عید کی نماز پڑھنے کے بعد اپنے رب سے دعا مانگو، اپنے دل کی بات کرو. وہ ہمارا رب ہے، ہم اس سے نہیں بات کریں گے تو کس سے بات کریں گے؟ بس یہ سوچ کر اپنے رب سے باتیں کرو، اپنے رب کے آگے اپنی حاجتیں رکھو، اپنے رب کے آگے رو گڑ گڑاؤ، اس سے مانگو، اور جب اس سے مانگ چکو تو پھر مطمئن ہو جاؤ وہ دے گا. کب دینا ہے، کیسے دینا ہے، کہاں دینا ہے، وہ ہم سے زیادہ بہتر جانتا ہے. بس اس عید کا آپ سب کے لیے میری طرف سے یہی ایک میسج ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید مبارک. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.